اللہ نے جبریل سے کہا ذرا جنت میں جاؤ. جبریل جنت میں گئے, نور کی چمک اٹھی, دھڑم سا جبریل. نزل بہ الروح الامین انہو لقول رسول کریم ذی قوت عند ذی العرش متین مطاع ثم امین. نزل بہ روح القدس الروح القدس فعیدناہ بروح القدس. اتنا بڑا فرشتہ, سب سے پہلا فرشتہ وجود میں آنے والا, دھڑم سجدے میں. اور کیا کہتے ہیں, ترا علی ربی, لگتا ہے اللہ کے اللہ کا نور نظر آ گیا, اللہ کا نور کی چمک جھلک نظر آ گئی, اللہ کے نور کی تجلی نظر آ گئی, تو سجدے میں گئے. تو آواز آئی, ارفع راسک روح الامین, ارفع راسک امین الوحی, یا امین الوحی ارفع راسک, اے وحی کو اٹھانے والے سر اٹھا. سر اٹھایا تو سامنے ایک لڑکی مسکرا رہی تھی, اس کے چہرے اور دانتوں کے نور کو جبریل سمجھے, اللہ کے نور کی تجلیاں ہیں. وہ حیران ہو کر کہنے لگے, سبحان الخالق, قربان جاؤں تیرے بنانے والے پر, تو کیا چیز ہے. تو وہ کہنے لگے, اتدری لمن انا, تمہیں پتا میں کس کی ہوں, تمہیں پتا میں کس کی ہوں. کہا نہیں. کہا لمن, سنو سنو بھائی, لمن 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 آثر مرضات اللہ علی ہواہ اما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. کہ جبریل, میں ہر اس کے لیے ہوں, یہ ایک نہیں ہے, ایک نہیں ہے, پریشان نہ, ایک تو ملتے ہی نہیں, پھر ہمیں کون ملتا, وہ تو کوئی صحابی لے جائے گا. جنت میں ایک نہر ہے, نہر جس کا نام ہے بیدخ, بیدخ بیدخ با یا دال خا, اس میں مشکمبر زعفران کافور مل کے چلتا ہے, اوپر سے ڈھکی ہوئی ہے موتیوں سے. میرا رب حور کو پیدا کرنے کا ارادہ فرماتا ہے, تجلی پڑتی اور ایک حور کامل مکمل لباس کے ساتھ باہر آ جاتی. تو یہ نہیں کہ کسی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتی ہے, پھر مم مم کر کے فیڈر پیتی ہے, دودھ پیتی ہے, پھر وہ رڑتی ہے لڑکتی ہے, تو ایک پل میں یوں نکل کے آتی ہے 130 فٹ کی ہائٹ کے ساتھ. اللہ اسے 100 جوڑے پہن, ہم سے ایک جوڑا پہننا مشکل ہوگا, یہ ویسٹ کوٹ اب گرمی کر رہی ہے, اور وہ 100 جوڑے پہنتی اور 100 جوڑوں میں پورا جسم شیشے کی طرح نظر آتا. محمد رسول اللہ,